अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर अफजल हूँ और हम बच्चों की परवरिश और उनकी स्कूलिंग के हवाले से एक वीडियो सीरीज़ कवर कर रहे हैं। तो अगर आपने अभी तक ये वीडियो सीरीज़ नहीं देखी, आप प्ले लिस्ट पे नहीं गए, तो आप ज़रूर जाइएगा ताकि वो बुनियादी चीज़ें जो एक पेरेंट्स के लिए या फिर बड़ों के लिए ज़रूरी है, वो आप देख सकें और हम एक बहुत अच्छा मुआशरा बना सकें। तो आज हम कवर करने जा रहे हैं कि बच्चों का स्कूल से इनकार करना। आप अक्सर देखते होंगे, घर में ये आप फेस करते होंगे कि बच्चे अमूमन स्कूल से इनकार कर देते हैं। मैं जब भी अपने प्राइमरी पोर्शन में पे जाता हूँ या फिर स्कूल जब मैं पैदल जाता हूँ तो मैं बड़े सारे बच्चों को देखता हूँ जो रो रहे होते हैं। कुछ वालिदैन ऐसे भी होते हैं जो बच्चों को खींच खींच कर स्कूल ला रहे होते हैं, हालांकि उस वक्त बच्चे तैयार नहीं होते, वो नहीं आना चाहते, वो चीख रहे होते हैं, चिल्ला रहे होते हैं, लेकिन वो स्कूल नहीं आना चाह रहे होते। तो ये वो ट्रेडिशनल पेरेंटिंग है, ये वो विरासती पेरेंटिंग है, परवरिश का एक तरीका है कि बस बच्चे के साथ सख्ती करनी है, बच्चे को हर हाल में स्कूल पहुंचाना है, चाहे वो वहाँ पे पढ़े ना पढ़े, चाहे उस के दिल में स्कूल के लिए, असातिज़ा के लिए और वालिदैन के लिए नफ़रत डेवलप हो, लेकिन हमने हर सूरत जो है वो उस बच्चे को स्कूल तक पहुँचाना है, किसी भी हाल में स्कूल तक पहुँचाना है। तो ये जो विरासती तरीका है ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। इससे बजाय कि फ़ायदा होगा बच्चे का, बल्कि नुकसान होगा। आपने करना क्या है बतौर वालिदैन या बतौर बड़े, आपने करना क्या है, आप कैसे इस मसले को हल कर सकते हैं? पहली बात तो ये है कि जब भी बच्चा स्कूल से इनकार करता है तो उसकी एक सॉलिड रीज़न होती है, उसकी ख़ास वजह होती है। बग़ैर किसी वजह के बच्चा कभी भी स्कूल जाने से इनकार नहीं करता। तो अब ये वजह क्या हो सकती है? इसकी बहुत एक लंबी लिस्ट है, लेकिन कुछ ऐसी बातें हैं, कुछ पर्टिकुलर ऐसी बातें हैं जो कि बच्चे के साथ हो सकती हैं। पहला, कि बच्चा जो है वो स्कूल में किसी टीचर की तरफ से या फिर बच्चों की तरफ से प्रेशर का शिकार हो सकता है, बच्चे उसको तंग कर सकते हैं, या फिर स्कूल या क्लास के अंदर की लड़ाइयाँ हो सकती हैं, या फिर ये भी हो सकता है कि वो किसी टीचर को एक्सेप्ट ना करता हो, टीचर का जो उसके साथ बिहेवियर है वो दुरुस्त ना हो, चाहे वो गलत किस्म की बातें करता हो या फिर उसको मार पड़ती हो, ये भी हो सकता है। या ये भी हो सकता है कि बच्चे से टीचर ने जो कुछ डिमांड किया, स्कूल वाले ने जो कुछ मांगा है उससे, और बच्चे के साथ वो चीज़ें ना हो। ये भी हो सकता है कि उसने पहले एक दो गैर हाज़िरियाँ की हैं, तो जब वो गैर हाज़िरियाँ करता है तो लाज़मी बात है उसका होमवर्क रह जाता है, उसके काम रह जाते हैं, वो याद नहीं कर पाता। तो उस वजह से भी हो सकता है कि बच्चा स्कूल ना जाए या वो स्कूल जाने से इनकार करे। और एक और भी वजह हो सकती है कि इसके जो दोस्त हैं, इसके जो पीयर्स हैं, उनके प्रेशर में आके भी बच्चा स्कूल जाने से इनकार कर सकता है। तो जो तकरीबन 80% 85% बच्चे हैं जो स्कूल से इनकारी होते हैं, इनकी मेन वजह यही होती है। और अक्सर ये जो हमें देखने को मिलता है, ये प्राइमरी क्लासेस में देखने को मिलता है। मैं एक वालिद की बात बताता हूँ, वो ख़ुद भी टीचर हैं, और उसने एक दफ़ा डिस्कस किया कि एक दिन उसके वालिद, उसके बेटे ने स्कूल जाने से इनकार किया। सुबह सुबह जैसे ही उठा तो उसने कहा कि मैंने स्कूल नहीं जाना। अब वो जो वालिद हैं वो ख़ुद टीचर हैं, वो साइकोलॉजिकली बच्चे को समझते हैं, वो जानते हैं कि क्या मसला हो सकता है, बस मैंने उस मसले तक पहुंचना है और उसको हल करना है। बच्चा जब भी स्कूल जाने से इनकार करेगा तो लाजमी बात है वो एक रीज़न होगी, उसकी कोई ख़ास वजह होगी, और बतौर वालिदैन, बतौर बड़ा भाई या बहन, आपने उस रीज़न तक पहुंचना है, उस वजह तक पहुंचना है, ताकि उस वजह को तलाश किया जा सके, उसको हल किया जा सके और बच्चे को स्कूल लेके जाया जा सके। तो टीचर की मैं बात कर रहा था, तो टीचर उससे कहता है कि ठीक है बेटा, आज हम स्कूल नहीं जाते। लेकिन वो साथ साथ बच्चे के साथ खेलना शुरू करता है, बच्चे के साथ बातें करना शुरू कर देता है, और बच्चे से वो चीज़ अख़ज़ करने की कोशिश करता है, वो वजह जानने की कोशिश करता है जिसकी वजह से वो बच्चा स्कूल नहीं जा रहा। थोड़ी देर तक बताता है, वो अपने वालिद को सारी तफ़सील बताता है कि क्लास में कोई एक ऐसा बच्चा है जो उसको तंग करता है। अब क्या होता है, अब वालिद उससे कहते हैं कि बेटा ऐसा ना करें कि हम दोनों स्कूल चले जाएं, आपकी टीचर से भी मिल लें और उस बच्चे से भी मिल लें जिसकी वजह से मसला आ रहा है। तो बच्चा तैयार हो जाता है थोड़ी देर तक।
اب دونوں جو ہیں وہ اسکول جا رہے ہیں، اسکول پہنچتے ہیں، ٹیچر سے بات کرتے ہیں، اس بچے سے ملتے ہیں، مسئلہ سارا حل کر دیتے ہیں۔ اب وہی دن ہے، مطلب وہ والد جانتا تھا کہ میرا جو بیٹا ہے اسکول نہیں جا رہا، لازمی بات ہے ایک ریزن ہے، ایک وجہ ہے۔ اس نے بہت پیارے انداز سے اس وجہ کو تلاش کیا اور اس کو اسی وقت حل کیا اور بچے کو اسی دن اسکول پہنچایا۔ دیکھیں، اگر کوئی ٹریڈیشنل پیرنٹنگ کا طریقہ کار ہوتا ہے، ایک وراثتی بچے کی پرورش ہوتی، تو لازمی بات ہے والدین یا تو بہت زیادہ سختی کرتے یا اسکول لے کے بھی نہیں جاتے، اس سے غیر حاضری کرواتے، وہ بچہ گھر پہ رہتا، وہ ٹائم ضائع کرتا۔ اب ایک پہلی وجہ تھی اسکول نہ جانے کی جو اسکول کی طرف سے تھی، اب ایک دوسری وجہ بھی بن گئی ہے کہ وہ اسکول نہیں جائے گا کہ لازمی بات ہے اس نے غیر حاضری کی ہے، ایک جو کام ٹیچرز نے آگے دیا ہوگا وہ کام اس نے نہیں کیا ہوگا، تو یہ وجوہات اور بھی بڑھتی جاتی ہیں۔ ان حالات میں جتنا جلد ہو سکے نا اپنے مسئلے تک پہنچنا ہے، جس مسئلے کی وجہ سے بچہ اسکول نہیں جا رہا۔ عام والد ہوتا، عام پیرنٹس ہوتے تو لازمی بات ہے وہ اس کو گھر میں رکھتے، نہ جانے دیتے، یا پھر بہت سختی کرتے، جس طرح میں دیکھتا ہوں کہ کھینچ کھینچ کر والدین لا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ایک اور بھی بڑی وجہ ہے جو بچے کو زیادہ ڈس ہارٹ کرتی ہے۔ تو اس کے بعد اگر کبھی بھی آپ کا بچہ اسکول جانے سے انکار کرتا ہے تو آپ نے وجہ جاننے کی کوشش کرنی ہے۔ آپ کس قسم کے والد ہیں، کتنے اچھے والد ہیں، کتنے اچھی ماں ہے، یا کتنے اچھے آپ بہن بھائی ہیں، یہ اس وقت پتہ چلے گا کہ آپ کتنی دیر تک اس مسئلے تک پہنچتے ہیں اور پھر اس مسئلے کو حل کرتے ہیں۔ اور جیسے ہی مسئلہ حل ہوتا ہے تو لازم بات ہے بچہ خوشی سے اسکول جائے گا اور وہ خوشی سے پڑھے گا۔ ایک میں نے بات کی تھی پیئر پریشر کی، مطلب کہ بچے ایسے بچوں کے ساتھ مل جاتے ہیں جو اسکول نہیں جانا چاہتے یا پھر کچھ اور کرنا چاہتے ہیں، تو اس پیئر پریشر میں آ کے بھی بچے انکار کر دیتے ہیں۔ میں خود بھی، مجھے آج بھی یاد ہے کہ پرائمری کلاسز میں جب ہم پڑھا کرتے تھے تو ایک دن اسکول جاتے ہوئے ہم جو گروپ تھا کہ اکٹھے جایا کرتے تھے، تو جیسے ہم اسکول پہنچنے لگے ہیں تو اچانک یاد آیا کہ ہم نے ہوم ورک نہیں کیا، اور اس گروپ میں اس دن کوئی بھی ایسا بچہ نہیں تھا جس نے ہوم ورک کیا ہو۔ تو یہ جو ہم میں سب سے بڑا تھا اس نے ڈیسائیڈ کیا، اس نے مشورہ دیا کہ کیوں نہ آج ہم اسکول سے چھپ جائیں۔ اب دیکھو، گیٹ سے انٹر ہوتے ہوئے واپس مڑ رہے ہیں، دو وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ ہوم ورک نہیں کیا ہوا، دوسری وجہ یہ ہے کہ ہمارے گروپ میں ایک ایسا بچہ ہے جو ہمیں ایک غلط قسم کا مشورہ دے رہا ہے۔ تو دو وجوہات بن گئی، ہم نکل گئے۔ اب ہم اسکول سے تو نکل گئے، لازم بات ہے گھر تو ہم جا نہیں سکتے، گھر جائیں گے تو گھر کیسے بتائیں گے کہ ہم اسکول سے واپس آئیں گے؟ تو ہم جاڑیوں میں چھپ جاتے ہیں، راستہ ہے، لوگ آ جا رہے ہیں، ڈر رہے ہیں کہ کسی کو پتہ نہ لگ جائے، ٹیچر کو نہ بتا دیں، گھر والوں کو نہ بتا دیں، ہم دور نکل جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ آتی نہیں، اب ہمیں ڈر لگ رہا ہے۔ بہرحال جس طرح بھی ہے ہم نے ٹائم گزارا اور اسکول ٹائم کے بعد پھر ہم گھر گئے، لیکن یہ ہے کہ اس سے ایک سبق سیکھا کہ کبھی اسکول سے چھپنا نہیں چاہیے، اسکول ہر صورت جو ہے وہ جانا چاہیے۔ تو اس قسم کی وجوہات ہو سکتی ہیں، اور یہ وجوہات اس حد تک بھی جا سکتے ہیں، یہ جو آپ تو اس کو بھیج دو گے، اگر آپ خود بچے کو ڈراپ نہیں کرتے آپ تو گھر سے اس کو بھیج دو گے، لیکن اگر وہ اس قسم کا، جس طرح میں نے بھی واقعہ اپنا سنا ہے، اس قسم کے برے بچوں کا شکار ہوا، اس کے ساتھ ان کی دوستی ہو گئی، تو لازمی بات ہے آپ سمجھیں گے کہ میرا بیٹا اسکول جا رہا ہے، میری بیٹی اسکول جا رہی ہے، لیکن شاید وہ نہ جائے۔ یہ ایک بہت خطرناک صورتحال یہاں پہ بن جاتی ہے۔ میں نے کئی سارے بچے ایسے دیکھے ہیں جو ضائع ہو گئے، ان کی زندگیاں ضائع ہو گئی صرف اس وجہ سے کہ ان کے والدین کو پتہ بھی نہیں تھا کہ میرا بیٹا اسکول جاتا ہے یا نہیں جاتا، وہ کام کرتا ہے یا پھر نہیں کرتا، وہ ان انٹرسٹڈ تھے، وہ فورسفلی بس بھیج دیتے تھے اس کو اسکول کی طرف، اور وہ بچے جو اسکول نہیں پہنچتے تھے۔ تو اس قسم کے برے حالات بھی آ سکتے ہیں۔ تو یہ سارا کچھ لکھنے کا، یہ کتاب لکھنے کا، یہ سارا کچھ ریکارڈ کرنے کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ ہم جو وراثتی طریقہ کار سے بچوں کی پرورش کرتے ہیں اور ایک وراثتی طریقہ کار سے بچوں کی سکولنگ کرتے ہیں، اس میں بڑی ساری اچھی باتیں ہیں، بہت اچھی عادات ہیں، بیہیویئرز ہیں، جس کو ہم آگے لے کے جا رہے ہیں اور آگے لے کے جانا چاہتے ہیں، لیکن کچھ منفی پریکٹسز ہیں، کچھ منفی بیہیویئرز ہیں، کچھ منفی عوامل ہیں، ان ساروں کو ہمیں روکنا بہت ضروری ہے۔ اگر ہم ان عوامل کو نہیں روکتے تو لازمی بات ہے جس طرح ہم تک یہ چیزیں پہنچ رہی ہے، یہ آگے بھی پہنچتی جائیں گی اور یہ ساری چیزیں نیکسٹ جنریشن میں جاتی جائیں گی۔ تو پہلے اس کے کہ
ہم وہی سب کچھ جو ہم نے پیرنٹنگ وراثتی طریقہ کار ہم نے دیکھا یا ہم نے وراثتی سکولنگ دیکھی، وہی طریقہ کار آگے اپنے بچوں کو فارورڈ کریں، وراثت میں اس کو دے دیں اور وہ ان کو استعمال کرتے ہوئے آگے لے کے جائیں۔ کہیں نہ کہیں کسی کو تو یہاں پہ بلاگ بننا ہے، وہ بلاگ ہم کیوں نہ بن جائیں؟ وہ جو رکاوٹ ہے ان سارے منفی عوامل کے لیے، منفی ایشوز کے لیے، وہ ہم کیوں نہ بن جائیں، ہم کیوں نہ اس کو روکیں؟ تو یہی مقصد ہے اس کو ریکارڈ کرنے کا، اس کو لکھنے کا، تاکہ ہم کسی نہ کسی طریقے سے ایک مثبت معاشرہ بنا پائیں، ایک مثبت زندگی ہم جی پائیں۔ تھینک یو سو مچ۔